opportunity is fantastic. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज मैं दो टॉपिक्स पे बात करूंगा ब्रीफली। एक तो ईरान के ऊपर जो इज़राइल ने आज फ़ज़ाई हमले किए हैं और इसके साथ अमेरिका भी, दोनों ने मिल के फ़ज़ाई जो हमले कर रहे हैं ईरान के ऊपर। और दूसरा जो अफ़गानिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द तंजीमें और जो कर प्रॉक्सी चल रही थी पाकिस्तान के ख़िलाफ़, और पाकिस्तान ने जिस तरीके के साथ उनको जवाब दिया है। सबसे पहले बात करेंगे ईरान के ऊपर जब आज हमला हुआ, और इसके ऊपर जो प्रेसिडेंट ट्रंप हैं यूएस के, उन्होंने भी बात की और उन्होंने ये कहा कि ये ऑल आउट वार है, ये कोई प्यूनिटिव एक्शन नहीं है। सिर्फ उन्होंने कहा जी जब तक उनकी जो IRGC है, ईरान रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर जो है, वो अपने आप को सरेंडर नहीं करती, जब तक वहाँ पे रिजीम चेंज नहीं होता, जब तक कंप्लीट नेवी जो है ईरान की वो डिस्ट्रॉय नहीं होती, जब तक इनकी कंप्लीट फ़ौज जो है वो हथियार नहीं डालती, तो ये जंग जारी रहेगी। ये इसका क्या मतलब? इसका मतलब ये है कि एक ऑल आउट वार है। और उसके जवाब में जो ईरान ने ये किया कि जो मिडिल ईस्ट के जितने भी कंट्रीज हैं, जहाँ जहाँ पर अमेरिका के कोई फुटप्रिंट्स हैं, उसके बेसेस हैं, उनके ऊपर उसने मिसाइल फेंक रहा है, जिसके अंदर सऊदी अरेबिया के शहर रियाद में भी सुना गया धमाके हुए हैं, अबू धाबी के अंदर, कुवैत के अंदर, कतर, दोहा, बहरीन, इराक। सो जहाँ जहाँ पे भी, तो भी पूरे का पूरा ये जो खिता है मिडिल ईस्ट का, ये एक एम्ब्रॉयल हो गया है इसराइल और अमेरिका के सेक्शन की वजह से। तो ये जो एक बड़ी सीरियस सी सिचुएशन है, और इसके अंदर जो है इस वक्त तमाम जो मेन कंट्रीज़ हैं, मुस्लिम कंट्रीज़ हैं, वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इसके अंदर एंगेज हो गए हैं। और ये एक शरारत और एक जो इनिशिएटर है इसमें इज़राइल है, और उसको फुल सपोर्ट तो दी जा रही है वो अमेरिका की तरफ से। ये दोनों एक ही जो है सिक्के के दो रुख हैं, अमेरिका और इज़राइल। इनमें, इनकी पॉलिसीज़ में, इनकी वे ऑफ जो इनके जो काम है उनमें कोई फ़र्क नहीं है, सिर्फ नाम मुख्तलिफ हैं। इज़राइल और अमेरिका नाम मुख्तलिफ हैं, बाकी इनके जो काम हैं वो सारे एक ही किस्म के हैं। तो अभी इस सिचुएशन को अगर हम देखें तो पाकिस्तान के लिए क्या हो सकता है? पाकिस्तान के लिए अगर आप देखें तो आज अगर ईरान के अंदर एक लूज़ गवर्नमेंट आती है और वहाँ पे वो रिजीम चेंज का जो जिस तरीके का उनका प्लान है वो होता है, या वहाँ पे डिस्टेबलाइजेशन होती है, तो पाकिस्तान के साथ उनका सूबा लगता है सिस्तान और बलोचिस्तान, और वो भी पाकिस्तान का बलोचिस्तान का सूबा है। तो ये दोनों सूबे जो हैं जहाँ पे कुछ ना कुछ डिस्टर्बेंस जो है वो हमेशा रही है और अभी भी है, और ये बेसिकली फॉरेन स्पॉन्सर्ड डिस्टर्बेंस है। इंडिया इसको सपोर्ट कर रहा है, और इसको अभी इनडायरेक्टली अगर ईरान के अंदर कोई प्रॉब्लम होती है और उसको डिस्टेबलाइजेशन इंटरनल करने की कोशिश की गई, तो फिर ये सिस्तान और बलूचिस्तान का जो सूबा है और हमारा जो बलूचिस्तान है, इसके अंदर ये जिस तरह के जो रोग एलिमेंट्स हैं वो उनको ज़्यादा सपोर्ट मिल सकती है ईरान की तरफ, इज़राइल की तरफ से और इंडिया की तरफ से। तो ये हमारे लिए, हमें इसके ऊपर एक नज़र रखने की ज़रूरत होगी पाकिस्तान के पॉलिसी मेकर्स को, और जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं, इससे एक रिपरकशन हो सकती है। दूसरा इन्फ्लक्स होगा वहाँ से रिफ्यूजीज़ का ईरान की तरफ से टुवर्ड्स पाकिस्तान, तो इनकी भी मैनेजमेंट है और इनका कंट्रोल है, और उनका जो आगे इनका जो किस जगह पर इनको रखना होगा, वो भी एक बहुत ज़रूरी चीज़ होगी जिसके ऊपर पाकिस्तान को अभी से काम करना पड़ेगा, और उसके ऊपर कोई एक अच्छी प्लानिंग करनी पड़ेगी। तीसरा जो इसका है कि अगर ये पूरा का पूरा मिडिल ईस्ट इसमें एम्ब्रॉयल हो जाता है, सऊदी अरेबिया को भी जिस तरीके से अभी सुन रहे हैं कि जी रियाद में भी धमाके हुए हैं और वहाँ पे भी इस तरह इशू है, तो पाकिस्तान के लिए अगेन क्वेश्चन हो जाएगा कि जी सिंस वी आर इन, हम सऊदी अरेबिया के साथ हमारा पैक्ट है, और हमारा हर पाकिस्तानी का एक ये अपने आप का फ़र्ज़ समझता है कि जी वो जो होली लैंड है उसकी हिफाजत जो है हमारा फ़र्ज़ बनता है, और हमारा डिफेंस पैक्ट भी उनके साथ है। तो इसके लिए भी एक डिसीजन मेकिंग हमारे लिए होगी कि जी हम सऊदी अरेबिया के अगर ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, और तो पाकिस्तान का क्या रोल होगा। तो डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान को इस वक्त बहुत ज़्यादा एक्टिव होने की ज़रूरत होगी। ऑलरेडी हमारी जो सिविल जो हमारी लीडरशिप है और जो हमारी मिलिट्री लीडरशिप है, अल्हम्दुलिल्लाह वो डिप्लोमेटिकली बहुत एक्टिव हैं, और वो काफ़ी मिडिल ईस्ट में हमारे जो बड़े कंट्रीज़ हैं, दूसरे मुल्क हैं, उनके साथ एक अच्छी हमारी इस वक्त डिप्लोमेटिक रिलेशंस चल रहे हैं, और वी आर हैविंग अ कन्वर्जेंस ऑफ व्यूज़ ऑन वेरियस इश्यूज़। तो इसमें एक डिप्लोमेटिकली पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा एक्टिव रोल अदा करना पड़ेगा, ताकि इसराइल को आगे एस्केलेट करने से रोका जाए, और ये जंग जो है पूरे जो मिडिल ईस्ट में है इसमें ना जाए। बिकॉज मिडिल ईस्ट में अगर टर्माइल होगा, पाकिस्तान के लिए इकनॉमिक भी बहुत बड़ा उसका एक इशू होना है, कि बिकॉज हमारे बहुत सारे पाकिस्तानी जो हैं वो इस वक्त अबू धाबी में और मिडिल ईस्ट में जॉब्स कर रहे हैं, उनका इन्फ्लक्स जो है वो भी इकनॉमिक हमारे लिए एक बहुत बड़ा एक इशू क्रिएट कर सकता है, और अदरवाइज मिलिटरीली भी पाकिस्तान के लिए ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए डिप्लोमेटिकली बहुत ज़्यादा
پرو ایکٹیو ہونے کی ہمیں ضرورت پڑے گی. اس کے بعد دوسرا میں اس میں بات کروں گا افغانستان کے اوپر. افغانستان کے اندر دیکھیں جی، افغانستان کے اندر پراکسیز آج سے نہیں چل رہی. یہ جب سے افغانستان مارز وجود میں آیا اور پاکستان بنا تو اس وقت سے انہوں نے ہمیں ایکسیپٹ نہیں کیا. یہ اٹ از اے ریالٹی، یہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دے رہا ہوں میں، یہ حقیقت ہے. یہ آپ ہسٹری دیکھ لیں، ہسٹری ول ڈکٹیٹ کہ یہ افغانستان نے پاکستان کو ہر لیول کے اوپر ہر جگہ پہ اپوز کیا. اور چاہے کوئی بھی گورنمنٹ آئی وہاں پہ، چاہے وہاں پنشیریوں کی گورنمنٹ رہی، وہاں پہ رائل کنگڈم رہی، وہاں پہ اگر اشرف غنی اور ان کی اگر حکومت جب آئی، اور ابھی طالبان کی، تو کوئی بھی حکومت جو بھی افغانستان میں آ رہی ہے انہوں نے ہمیشہ ہمارے دشمنوں کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے، اور انڈیا کے ساتھ ہاتھ ملایا ہے. جو اینٹی پاکستان فورسز تھے ان کے ساتھ انہوں نے ہاتھ ملائے، اور پاکستان کی قربانیاں، پاکستان کی جو کچھ انہوں نے ان کے ساتھ کیا ہے مہربانیاں، اس کو ہمیشہ انہوں نے، افغانستان نے ہمیشہ پس پشت رکھ کے پاکستان کو نقصان پہنچایا. تو ابھی جو کچھ کیا گیا ہے یہ بہت زیادہ زبردست ایکشن کیا گیا ہے پاکستان کی فورسز کی طرف سے، اور جو پاکستان کے دشمن جو ہے وہاں پہ اندر بیٹھے ہوئے تھے ان کے خلاف کیا گیا ہے. اور اس ایکشن کو میرا خیال ہے پوری پاکستان کو سپورٹ کرنا چاہیے، اور بہت بڑی سپورٹ ہو رہی ہے. پبلک اس کو سپورٹ کر رہی ہے، انٹیلیجنشیا اس کو سپورٹ کر رہی ہے، باقی جو بھی عام لوگ ہیں وہ بھی اس کو سپورٹ کریں. ابھی اس کا ہمیں پاکستان کے لیے ضروری ہے کہ اس کی ریپرکشنز بھی ہو سکتی ہیں. ابھی مودی پرائم منسٹر آف انڈیا کا جو وزٹ ہوا ہے اسرائیل کا، اس کو ہمیں بالکل نگلیکٹ نہیں کرنا چاہیے. وہاں پہ بہت ساری ان کی آپس میں جو کہ ہڈن ڈیلز بھی ہوئی ہیں، اور پرابیبلی اس کے اندر ایک افغانستان کو ایک ایز اے بیس یوز کرنا پاکستان کے خلاف، پرابیبلی یہ بھی وہاں پہ ضرور ڈسکشن ہوئی ہوگی. اور اس میں مجھے کوئی شک نہیں ہے کہ اس کے اوپر انہوں نے پراپر پلان بھی کیا ہوگا. ابھی یہ ایران کے لیے بھی لمحہ فکری ہے کہ آپ جس کے اوپر بہت زیادہ ریلائی کر رہے تھے بھارت، جس کو آپ نے چابہار دے دیا جسٹ ٹو کاؤنٹر دی گوادر پورٹ، پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے آپ نے انڈیا کو آ کے اپنا جو بہشتی ٹرمینل اور چابہار دے دیا. تو اس کا کیا ہوا کہ ابھی انڈیا آپ کو چھوڑ کے چلا گیا ہے. انڈیا نے جا کر ہاتھ ملائے ہوئے ہیں اسرائیل کے ساتھ، اور ابھی آج اسرائیل نے حملہ کیا ایران کے اوپر، تو اس سے ایک ہفتہ پہلے مودی واز ان اسرائیل. سو یہ سارا جو کلیبریشن ہے یہ تو انڈیا کی آشیرواد سے ہو رہی ہے. تو ایرانی بھائیوں کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ آپ کا اپنا کون ہے اور آپ کا غیر کون ہے. اس وقت آپ نے چابہار میں بھارت کو بٹھا کے، اور بھارت کی ساری پراکسیز جو ہیں پاکستان کے خلاف وہاں سے ہوتی رہی ہیں. کلبھوشن یادو جو تھا وہ بھی ایران سے پکڑا گیا، ایران سے وہ پاکستان کے اندر داخل ہوا تھا، اور وہ انڈین تھا. تو یہ چیزیں ابھی آئی اوپنر ہونا چاہیے. ایران کی جو لیڈرشپ ہے اور ایران کی جو پبلک ہے ان کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ جی پاکستان ہمیشہ ان کے ساتھ کھڑا رہا ہے، اور لیکن پاکستان کے ساتھ آپ لوگوں نے کئی موقعوں کے اوپر ہمارے ساتھ آپ نے وفا نہیں کی. تو ابھی یہ موقع ہے، ابھی بھی بھارت آپ کو چھوڑ کے چلا گیا، اور یہ بڑی سول سرچنگ کرنی چاہیے ایرانین لیڈرشپ کو اور ایرانین پبلک کو. کمنگ ٹورڈز افغانستان، یہاں پہ ہمارے لیے اس وقت ایک بہت ذرا ہونا ہے کہ جی اسرائیل، یہ جو نیکسس ہے نا، I2A کا نام میں دیتا ہوں اس کو، انڈیا، اسرائیل اینڈ افغانستان، I2A. ابھی یہ جو نیکسس آف ایول ہے بیسیکلی، اور یہ جو ہے ابھی اس کا جو نیا، اس کا بھی ان کا جو پلیٹ فارم ہے وہ افغانستان ہے، اور اس کو سپورٹ کر رہا ہے بھارت اور اسرائیل. ابھی اس کو جو ان کی جو ایفرٹ ہونی ہے وہ ٹورڈز پاکستان ہونی ہے. تو پاکستان نے تو ایک بڑا پیونیٹیو ایکشن کر لیا، ان کو سزا دی جہاں پہ جو تھے کیمپس تھے، لیکن اس کا آگے بھی ہمیں اس کے اوپر بہت زیادہ ہمیں الرٹ رہنے کی ضرورت ہے. اسرائیل کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ بھارت یوز کرے گا، اور وہ انڈائریکٹلی وہ تھرو افغانستان پاکستان کے اگینسٹ بھی یوز کریں گے. لو انٹینسٹی کانفلکٹ کو وہ ہوا دیں گے. بلوچستان اور جو KPK میں اگر لوگوں کی ڈسکنٹینٹ ہے، وہاں پہ کوئی شورش ہے، وہاں پہ کوئی تنظیمیں ہیں جو کہ پاکستان کے خلاف چل رہی ہیں، ان کو سپورٹ دی جا رہی ہے بھارت کی طرف سے، اور ابھی اور سپورٹ دی جائے گی. اور اس ایشو کو جو لسانی بنیادوں کے اوپر جو مسئلے مسائل ہیں ان کو زیادہ اٹھایا جائے گا. تو اس کے اوپر بھی ہمیں بہت زیادہ الرٹ رہنے کی ضرورت ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی اس وقت یہاں پہ افغان ریفیوجیز ہیں وہ موسٹلی وہ سمپتائزر ہیں اپنی حکومت کے ساتھ، اپنے وطن کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ. یہاں پہ انہوں نے پوری زندگیاں گزاری، یہیں پہ پیدا ہو، لیکن ان کی جو ایفیلیشن ہے وہ افغانستان کے ساتھ. اور ان کے اوپر بھی نظر رکھنے کی ضرورت ہے. جتنی بھی افغان ریفیوجیز ہیں ہمیں اس کے اوپر زیرو ٹالرنس ہونی چاہیے، اور ان کو امیڈیٹلی جو پیچھے رہ گئے ان کو بھی واپس ملک میں بھیجنا چاہیے. یہ جو پریکٹس اچھی چلی تھی، لیکن پرابیبلی اس کے اندر پھر تھوڑا سا ایک وہ ڈپ آ گیا، اور ابھی اس طریقے سے لوگ افغانستان واپس نہیں بھیجے جا رہے. ان کو امیڈیٹلی ایک ایز اے پلان جو ہے ان کو واپس بھجوانا چاہیے.
اس کے علاوہ جو پاکستان کو کرنا چاہیے اس وقت، وہ نیشنل ایکشن پلان جو آلریڈی بنا ہوا ہے یا اس میں کچھ امینڈمنٹس ہوئی ہیں، چیزیں ایڈ کی گئی ہیں، اس کو ٹرو امپلیمنٹیشن اس کی ہونی چاہیے. اور نیب کے نیشنل ایکشن پلان کو تمام صوبے جو ہیں اس کو انڈورس کر چکے ہیں، اور فیڈرل گورنمنٹ اس کو لیڈ کر رہی ہے، اور اس کو بھی نیشنل ایکشن پلان کو ان اے ٹرو لیٹر اینڈ اسپرٹ جو ہے وہ آگے لے کے جانا چاہیے. اور یہ جو نیکسس آف ایول ہے I2A کا، جس کو میں نام لیتا ہوں، اس کو آپ انہینس کرنا چاہیں تو I2A+2 کر لیں. انڈیا، اسرائیل، افغانستان +2 عرب کنٹریز، ان کا نام میں نہیں لیتا ہوں، سب کو پتہ ہے وہ 2 عرب ملک بھی جو ہیں، جن کو گوادر جو ہے وہ اس سے ان کو تکلیف ہے، اور ان ملکوں کو پاکستان اور سعودی عربیہ کے ساتھ جو ڈیفنس پیکٹ ہے اس پہ بھی تکلیف ہے، اور ان کی ایک ٹریڈیشنل کلیبریشن ہے اسرائیل کے ساتھ، ان کی ٹریڈیشنل کلیبریشن ہے انڈیا کے ساتھ. تو یہ جو ایک کلیبریشن ہے، نیکسس ہے، اس کے اوپر ہمیں بڑا کلوزلی واچ رکھنا چاہیے، اور اس کے لیے ہمیں متحد ہونا چاہیے ایز اے نیشن. اور ہماری جو سول گورنمنٹ ہے اور ملٹری جو ہے، جو بھی ڈیسیجنز ہو رہے ہیں، ایز اے قوم ہمیں ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. ویورز، اگر آپ کو یہ ویلاگ پسند ہے تو اس کو آپ نے سبسکرائب ضرور کرنا ہے. جی بہت شکریہ جی، السلام علیکم.